अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लियाकत राजपर। आप देख रहे हैं लियाकत राजपर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज फिर से गुफ्तगू होगी सरदार इस्माइल डायरी की ज़िंदगी को लाहक ख़तरात। उनके भाई अली रज़ा को भी ज़िंदगी में बड़े ख़तरात लाहक हो चुके हैं और उनकी जो फैमिलीज़ में ख़वातीन हैं वो भी अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए मुख्तलिफ़ हलकों को अपील करते हुए नज़र आ रही हैं और पुलिस ने बड़ी जो है वो ज़्यादती की है। दूसरे जो कबाइल हैं, दूसरी जो बिरादरियां हैं, उनके साथ सरदार इस्माइल डायरी की वजह से। नाज़रीन, आपने अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट्स दें और अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह करें, क्योंकि आपकी राय मेरे लिए बड़ी कीमती होती है। तो शुरुआत करते हैं कि इतला मिली कि सरदार इस्माइल डायरी व अली रज़ा डायरी के जो भांजे हैं वो टंडो आदम के गांव है वादवानी गांव है टंडो आदम के करीब, जिसमें सरदार इस्माइल डायरी के भांजों की इतला मिलने पर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की। लाठियां चली, ख़वातीन पर तशद्दुद किया और जो कुबर कबीले से ताल्लुक़ रखने वाली ख़वातीन हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। पुलिस का कहना था कि आपने सरदार इस्माइल डायरी के भांजों को छुपाया हुआ है, वो हमें दें। उनकी ख़वातीन आपके यहाँ पनाह गुज़ीर हैं, उनको हमारे हवाले करें। न सिर्फ टंडो आदम की पुलिस थी बल्कि सांगड़ डिस्ट्रिक्ट से भी और नवाबशाह डिस्ट्रिक्ट से भी पुलिस की बड़ी बड़ी गाड़ियाँ और मुख्तलिफ जो अमलदार थे, उनमें ख़वातीन पुलिस एहलकार आपको बताता चलूँ कि उनके साथ नहीं थी। ये सिर्फ मर्द पुलिस एहलकार थे जो टंडो आदम के गांव है बागो वाधवानी पर उन्होंने कहरी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। अब सरदार इस्माइल डायरी का जुर्म ये है कि उन्होंने जो पीपल्स पार्टी के एमपी हैं खान मोहम्मद डायरी, उनके मद्दे मुकाबिल फॉर्म जमा करवाया था आज़ाद इंतखाब लड़ने के लिए। उनकी बहनें सरदार इस्माइल डायरी की हमीदा और फरीदा डायरी कहती हैं कि उनकी ज़िंदगी को भी खतरा है। कुरान पाक उन्होंने सर पर उठाया और प्रेस क्लब पहुंची नवाबशाह। अब नाज़रीन, सरदार इस्माइल डायरी का तो इल्म ही नहीं है कि वो कहाँ है। जैसे मैंने आपको कल के विलाग में बताया कि उनके लिए मालूम हो रहा है कि उन्हें जो है वो सिब्बी या मच जेल में भेजा गया है और लाड़काना के जेल में वो नहीं है। ये बावसूख ज़राए मुझे बताते हैं कि वो वहाँ मौजूद ही नहीं है, लेकिन उनके जो गैर मौजूदगी में अब कार्रवाइयाँ तेज़ तर हो गई हैं। ख़वातीन जो है उनकी दरबदरी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं और जो बहादुर डायरी हैं और खान मोहम्मद डायरी उनको पनाह देने के लिए तैयार नहीं है। खुद उन पर जो है वो अपने चेले चपाटे जो है वो भेज कर उन पर तशद्दुद करवाया जा रहा है और उन्हें मुतनब्बे किया जा रहा है कि ख़बरदार अगर आप प्रेस क्लब गई तो आपकी फिर ज़िंदगी ज़ाया हो जाएगी, जिस तरह खान मोहम्मद डायरी ने इस्माइल डायरी व दीगर की ज़िंदगी ख़राब कर दी है। उनके पीछे तो पीपल्स पार्टी खड़ी है, लेकिन अब आगे लाया जा रहा है डायरी कबाइल के लोगों को। ये एक नई जो गेम शुरू हो गई है वो नाज़रीन आपको बताता चलूँ कि अब डायरी कबाइल के लोगों को इस्तेमाल किया जा रहा है। जैसे एक सफ़ेद रीश शख्स को प्रेस क्लब नवाबशाह में बैठाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई और कहा कि आप बोले। उनको बोलना तक नहीं आ रहा था कि इस्माइल डायरी कौन है और उनके मरे हुए भाई का नाम ले रहा था कि उनका भतीजा असगर डायरी ने उनकी ज़मीन पर कब्ज़ा किया है, जबकि उससे मरे हुए भी तकरीबन कोई 15-13 साल बीत चुके हैं। लेकिन अब भी कहा यही जा रहा है कि असगर डायरी ने उनकी ज़मीन पर कब्ज़ा किया है, जबकि उनके भाई वो कत्ल हो चुके हैं। और इसी खान मोहम्मद और बहादुर डायरी के तसादुम और तकरार में जो पीपल्स पार्टी ने उस वक्त करवाया था, अब आसिफ अली जरदारी भी नहीं चाह रहे हैं कि
جو معاملات ہیں اسماعیل لاہری کے، فریال تالپور کے، ضیاء الحسن لنجار کے، اور ضیاء الحسن لنجار نے بڑی کوشش کی ہے کہ جو سردار اسماعیل لاہری کے معاملات ہیں ان کو چھپایا جائے، حقائق پر جو ہے وہ پردہ ڈالا جائے تاکہ اس سے عوام جو ہے وہ روشناس نہ ہو سکے. لیکن جو ان کے خلاف ٹولز بن رہے ہیں وہ پیپلز پارٹی کے لیے خطرناک بن رہے ہیں کہ میں لنجار سے معافی کیوں مانگوں اور لنجار سے معافی مانگے گا میرا یہ لو لنجار، سوری سوری سوری. اس طرح کے جو ٹولز بنے ہوئے سوشل میڈیا پر یہ بڑے ہی خطرناک ہیں، جس سے پاکستان پیپلز پارٹی کے یہ رہنما کافی خوفزدہ ہیں اسماعیل لاہری سے، ان کی بہنوں سے، ان کے بھائی سے، ان کے بھانجوں سے، ان کے رشتہ داروں سے. اسماعیل لاہری تاحال لاپتہ ہیں اور ان کے بھانجوں کی اطلاع پر جو ہے وہ علاقہ باغو وادوانی پر بڑا جو ہے وہ پولیس نے قہر کیا ہے. خواتین، دوسرے قبائل کبر قبیلے سے تعلق رکھنے والی خواتین کو گرفتار کیا گیا ہے. 20 سے زائد گھروں میں لوٹ مار کی گئی ہے اور ان کے علاوہ کئی مرد اور خواتین کو گرفتار کیا گیا ہے اور انہیں بھی جو ہے وہ اس سہولت کاری کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے. اور یہ پرچہ 80 کے علاوہ کاٹتے نہیں ہے، دہشت گردی کے پرچہ جو ہے وہ کاٹے جا رہے ہیں، خواتین ہو، بچے ہوں، مرد ہوں، سبھی پر. یہ خواتین جب احتجاج کرنے کے لیے پریس کلب نواز شاہ پہنچی تو یقین مانیں کہ صحافی ان کی خبر لکھنے کے لیے تیار نہیں تھے، صحافی ان کو کوریج دینے کے لیے تیار نہیں تھے اور وہ بھی خود خوف کے مارے ہوئے صحافی تھے کہ کوریج دیں گے تو پیپلز پارٹی کی قیادت ان سے نالا ہو جائے گی، پیپلز پارٹی کی قیادت ان سے خائف ہو جائے گی. کیونکہ وزیر داخلہ سندھ کا تعلق بھی نواب شاہ سے ہے، فریال و آصف زرداری کا تعلق اور بلاول بھٹو زرداری کا تعلق بھی نواب شاہ سے ہے، اور جو خان محمد ڈائری ہے ان کا بھی ہوم ڈسٹرکٹ نواب شاہ ہے. تو ان خواتین جو کل پریس کلب کے سامنے احتجاج کرتی رہی، قرآن پاک سر پر اٹھا کر حمیدہ اور فریدہ جو بہنیں ہیں علی رضا اور سردار اسماعیل لاہری کی، ان کو جو ہے وہ تذلیل کا نشانہ بنایا گیا. جیسے جیسے پولیس کو اطلاع ملتی ہے کہ سردار اسماعیل لاہری کے جو وفادار ہیں یا ان کے رشتہ دار ہیں ان گاؤں میں چھپے ہوئے ہیں یا پناہ لیے ہوئے ہیں تو پولیس آن ٹپکتی ہے اور ان گھروں سے لوٹ مار کر کے چلی جاتی ہے اور لوٹ مار کرنے کے بعد وہاں سے لوگوں کو گرفتار اور ہراساں کیا جا رہا ہے اور کئی لوگوں کو جو ہے وہ لاپتہ کیا گیا ہے. اور پولیس کی جو کارروائیاں ہیں وہ رکنے کا نام نہیں لے رہی، تھمنے کا نام نہیں لے رہی، اور سردار اسماعیل لاہری کے بازیابی کے حوالے سے جو پٹیشنیں دائر کی گئی ہیں ان پر بھی تاحال سنوائی نہیں ہو سکی ہے. تو یہ صورتحال جو ہے وہ بنائی گئی ہے سردار اسماعیل لاہری، ان کے رشتہ داروں اور خواتین کے لیے، اور ان کے ارد گرد جو گھیرا ہے وہ تنگ کیا جا رہا ہے. اور جو تنگ آید، جنگ آید آپ دیکھ لیں ذوالفقار مرزا کا حال، اور ان کے علاوہ حسین حقانی جو سابق رہنما تھے پیپلز پارٹی کے، اور وہ جو مختلف امریکہ میں فورمز تھے وہاں پر لابیز بناتا تھا، لابیز کرتا تھا پیپلز پارٹی کے لیے، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے لیے اور آصف علی زرداری کے لیے. 2008 میں انہوں نے بڑی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے لیے لابیز بنائی، لیکن انہیں بھی آصف علی زرداری نے تھوڑے لائن لگا دیا ہے. اور اسی طرح کافی پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں ان کو بھی تھوڑے لائن لگایا گیا ہے. اور اسی طرح آج سردار اسماعیل لاہری کو بھی اسی قطار میں کھڑا کیا گیا ہے جس میں حسین حقانی کھڑا تھا، جس میں جو ہے وہ ذوالفقار مرزا کھڑا تھا، یا کئی اور رہنما سینئر پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، انہی لائن میں سردار اسماعیل لاہری کو کھڑا کیا گیا ہے اور ان کے پیچھے کسی اور کو نہیں لگایا گیا ہے. خان محمد ڈائری اور بہادر ڈائری کو لگایا گیا ہے جو پیپلز پارٹی کے ایم پی ایز ایک سٹنگ ہے، اور جو دوسرا ہے بہادر ڈائری وہ سابق ایم پی ہے جن کو ان کے پیچھے لگایا گیا ہے کہ آپ ان پر مقدمات بنائیں اور مقدمات بناتے رہیں، اور ان کی جو زمین ہے، ان کے جو جائیداد ہے، ان کے جو گھر ہیں ان کو بلڈوز کریں، مسمار کرتے رہیں، اور ان کی خواتین پر جو ہے وہ کنٹرول کریں تاکہ وہ صحافیوں کے سامنے نہ آئیں اور احتجاج نہیں کریں. یہ خواتین ہی بچی ہیں جو کبھی نوشہر و فیروز میں احتجاج کرتی ہیں، تو کبھی نواب شاہ میں کرتی ہیں، تو کبھی دولت پور سفر میں کرتی ہیں، تو کبھی قاضی احمد میں کرتی ہیں.
لیکن وہاں کے رپورٹرز، وہاں کے جو نمائندگان ہیں وہ پتہ نہیں کس صورتحال سے خوفزدہ ہیں، کس وجہ سے جو ہے وہ انہیں کوریج نہیں دے رہے. لیکن ایماندار اور جو نڈر صحافی ہوتے ہیں وہ خبر کو خبر کی نظر سے دیکھتے ہیں، اور خبر چلانے میں انہیں ان طرح کی جو دقت ہے ان کا سامنا نہیں ہونا چاہیے.